खुशामदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं न्यूज वन से बरह रास्त बरकते रमजान नशरियात के साथ। अब चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें हम आपसे बात करते हैं, आप हमसे बात करते हैं। खास मौजू होता है और कोशिश करते हैं कि मुख्तसर वक्त में कोई जामे गुफ्तगू हो जाए और किसी नतीजे पर पहुंचे। सेगमेंट का नाम है आओ बात करें। आओ बात करें में आज हमारा मौजू है पैसे कमाने का शौक, माल कमाने का शौक। और इस मौजू पर बहुत गुफ्तगू हो सकती है और कुछ लोगों का ये ख्याल है कि पैसे कमाने का जो शौक है ये बुरा शौक नहीं है, इसकी हवेस बुरी है। कुछ लोग कहते हैं पैसे कमाने का शौक बुरा शौक नहीं है, लेकिन ये हलाल तरीके से कमाए जाए। कुछ लोग कहते हैं कि हलाल और हराम की तमीज कौन करे, बस आप कमाते रहें, जितनी जरूरत है, बाकी खर्च करें, जमा करें, मल्टीप्लाई करें, करते रहें, तमीज वमीज छोड़ दें। तो मुख्तलिफ किस्म की राय है, लेकिन सोच समझ के बात तो करनी है। जो तीसरी राय है ये सोच समझ के की जाने वाली बात नहीं है। सबसे पहली बात यह है कि इस बात को समझ लेना चाहिए कि रिस्क कमाना, कारोबार करना, ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाना, और ये अगर हलाल तरीके से हो तो रिवायतों में आता है जिसका मफहूम यह है कि हलाल रिस्क भी ऐन इबादत है। यानी हलाल रिस्क कमाना भी ऐन इबादत है। बंदा जब दुकान पे बैठा होता है, शॉप पे बैठा होता है, ऑफिस में बैठा होता है, ऑन ड्यूटी होता है, सफर में होता है, कारोबार कर रहा होता है, तो ये जितने काम भी कर रहा हो, अगर हलाल तरीकों से उसमें आमदनी हो रही हो तो जितना वक्त गुजारा ये इबादत में गुजरा। तो इसलिए हलाल रिस्क ऐन इबादत है। अब इस इबादत से मुतालिक आप ये समझ लीजिए कि ऐसा नहीं है कि फिर बाकी आप इबादतें छोड़ दें। बंदा कहे नमाज पढ़ने की क्या जरूरत है, मैं तो इबादत ही कर रहा हूँ ना, यहाँ दुकान पे बैठकर, मुझे रोजे रखने की क्या जरूरत है, मैं रिस्क हलाल कमा रहा हूँ ना, ये भी तो इबादत। ऐसा नहीं है, वो फराइज अपनी जगह पर हैं। इसको इबादत इसलिए कहा गया कि लोग ये समझ लें कि हराम तरीके से जो पैसा कमाया जाएगा वो इबादत में शुमार भी नहीं होगा और उसमें बरकत भी नहीं होगी। और शरई एतबार से हलाल रिस्क को इबादत इसलिए कहा गया ताकि शौक पैदा हो कि मैं नाजायज तरीके से रिस्क कमाने की जो कोशिश है उससे दूर रहूं, और मैं करप्शन का पैसा, लूट मार का पैसा, डकैती का पैसा, चोरी का पैसा, इन सब पैसों से दूर रहूं। इसलिए कहा गया कि हलाल रिस्क भी ऐन इबादत है। अब आ जाते हैं ये पैसे कमाने का शौक। बाज लोगों को ये शौक इतना ज्यादा होता है कि वो कोई काम नहीं छोड़ते, और ना उनके दफ्तर जाने और आने का कोई वक्त होता है। वो पैसे कमाने के पीछे पागल होते हैं और दिन रात इसी काम में लगे रहते हैं। इस चक्कर में ये होता है कि बच्चों की तरबियत का पता नहीं होता, इस चक्कर में ये होता है कि माँ बाप की सेहत का पता नहीं होता, अपनी सेहत का पता नहीं होता, बीवी बच्चों का ख्याल नहीं रख सकते, घर में क्या हो रहा है, घर के मामलात से दूर रहते हैं, क्योंकि आप तो सारा दिन पैसे कमाने में लगे हैं। और ऐसा हमने देखा है कि बेटे जवानी में मर गए, बच्चे बचपन में मर गए, क्यों? बाप ने ध्यान नहीं दिया। ये भी हमने देखा कि पैसा तो बहुत है लेकिन घर में सुकून नहीं है, क्यों? बीवी इधर उधर की एक्टिविटीज में लग गई, बच्चे और बच्चियां भी इधर उधर की एक्टिविटीज में लग गए, इसलिए घर में सुकून नहीं है। पैसा तो है, सुकून नहीं है। तो पैसे कमाने का शौक इस हद तक न चला जाए कैसे हम कहें ये पैसे कमाने की हविस है, और इस हद तक ये हविस बढ़ गई है कि बाकी जरूरी कामों से तवज्जो हट गई है। तो इसीलिए कहा गया कि ज्यादा पैसे कमाने का शौक ये अच्छी चीज नहीं है। अब जो लोग ये इसकी फेवर में बात करते हैं कि ज्यादा पैसे कमाने का शौक अच्छी बात है, वो ये कहते हैं, और किसी हद तक उनकी बात दुरुस्त है, कि जिस दौर से हम गुजर रहे हैं महंगाई दिन ब दिन बढ़ रही है, कारोबार के मौके कम हो रहे हैं, लोगों की माली परेशानियों में इजाफा हो रहा है और लोग बहुत ज्यादा मुश्किलात का शिकार हो रहे हैं फाइनेंशियली। कंपनीज जो है वो बंद हो रही हैं, जो कंपनीज चल रही हैं उनके पास तनख्वाहें देने को पैसे नहीं हैं। बहुत से दुकानदार जो है वो दुकानें बंद कर रहे हैं, जिनकी 4 दुकानें थी 2 बंद हो गई हैं, 4 कंपनियां थी 2 बंद हो गई हैं, 10 कंपनियां थी तो 5 में नुकसान हो रहा है, 10 मुल्कों में काम था 5 मुल्कों में आउटलेट्स बंद हो रहे हैं। ये जो सिचुएशन आ रही है, इस सिचुएशन से बचने के लिए जरूरी है कि बंदा मुस्तकबिल की प्लानिंग करे और पैसे कमाने का शौक रखे, ताकि उसको भी कोई मोहताजी ना हो, किसी से पैसे ना मांगने पड़े,
اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، اور اگر خدا نہ خواستہ اس کی موت واقع ہو جائے یا وہ بیمار ہو جائے، وہ ریٹائر ہو جائے، تو اس کے بچوں کے پاس اتنا ہو کہ وہ اپنا کام خود کر سکے۔ یہ ان کا کہنا ہے۔ اب ہم اس کو انالیسس کرتے ہیں، اس کا تجزیہ کرتے ہیں۔ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ جو حالات اس وقت ہیں، پیسے کمانے کا شوق تو ہونا چاہیے۔ اگر آپ پیسے کمانے کا شوق نہیں رکھیں گے تو آپ سست ہو جائیں گے، کاہل ہو جائیں گے۔ جو جاب کرنے والے ہیں ان کو بھی میں یہی کہتا ہوں کہ آپ جاب ضرور کریں، لیکن ساتھ ساتھ کوئی اور کام دیکھتے رہیں اطراف میں کہ جس کو آپ کر سکتے ہو، پارٹ ٹائم کر سکتے ہو، اور پھر پارٹ ٹائم سے اگر آپ کو اس میں چام نظر آتا ہو تو جاب چھوڑ کے آپ مستقل کر سکتے ہو، تو کاروبار کی طرف آپ کو آنا چاہیے۔ جو چھوٹا کام کر رہے ہیں، چھوٹا کاروبار کر رہے ہیں، انہیں بھی چاہیے کہ بڑے کاروبار کو دیکھتے رہیں، آس پاس کے حالات کو دیکھتے رہیں، انٹرنیشنل مارکیٹ کو دیکھتے رہیں، ملک کی مارکیٹ کو دیکھتے رہیں، اپنے صوبے کی، اپنے شہر کی، اپنے محلے کی مارکیٹ کو دیکھتے رہیں، اور اس مارکیٹ کو دیکھتے ہوئے اپنے آپ کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں۔ اس سے یہ ہوگا کہ کوئی نہ کوئی موقع آپ کے ہاتھ لگ جائے گا اور کسی نہ کسی جگہ پر آپ بھی ایک ہیلتھی بزنس کر سکیں گے۔ تو یہ بات، یہ مشورہ میرا اس لیے ہوتا ہے کہ، اور میرا انٹینشن یہ ہوتا ہے کہ آگے واقعی حالات بہت اچھے نظر نہیں آ رہے، کمپٹیشن کا دور ہے، اور پھر یہ کہ اگر آپ قناعت کر بھی لیں، آپ سادگی کر بھی لیں، تو آپ کے اہل خانہ نہ جانے سادگی سے زندگی گزار سکیں گے یا نہیں۔ آپ اگر اپنی لمٹ میں رہ کر اخراجات کر بھی لیں تو آپ کے والدین، آپ کے بیوی بچے، بھائی بہن کیا آپ کے ساتھ اسی طرح سے کم پیسوں میں گزارا کر سکیں گے یا نہیں۔ اس لیے ضروری یہ ہے کہ آپ میں پیسے کمانے کا شوق کم از کم اتنا تو ہونا چاہیے کہ آپ کبھی کسی برے حالت میں بھی یا حالات میں بھی کسی مشکل کا شکار نہ ہو۔ ہاں، اس میں یہ ہے کہ جو پیسے کمانے کا آپ کا شوق ہو وہ حلال طریقے سے ہو، ظاہر بات ہے سب سے پہلی شرط نمبر 1 تو یہی ہے کہ حلال طریقے سے ہو، کیونکہ اگر حرام طریقے سے آپ کمائیں گے تو اس میں برکت بھی نہیں ہوگی، بچوں کو بھی آپ وہی کھلائیں گے، بیوی کو بھی وہی کھلائیں گے، ماں باپ کو بھی وہی کھلائیں گے، تو پھر بیماریاں اور باقی چیزیں بے سکونی وغیرہ آ جاتی ہے، اور اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ حرام کا نطفہ جو ہے نا، یا حرام کا مال جو ہے نا، وہ لقمہ آپ اس کے منہ میں ڈال رہے ہیں۔ تو اسی لیے پیسے کمانے کا شوق ہونا چاہیے، بزنس کو ایکسپینڈ کرنے کا شوق ہونا چاہیے، کاروبار کو بڑھانے کا شوق ہونا چاہیے، اس میں حلال طریقے سے کمانے کی جستجو ہونی چاہیے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آگے حالات ٹھیک نہیں ہیں۔ اب دیکھیں، یہ لاک ڈاؤن ہوا ہے، یہ کورونا کی صورتحال ہوئی ہے، وہ سارے لوگ پریشان ہیں جو جتنا کماتے تھے اتنا ہی ان کا خرچ ہو جاتا تھا۔ یعنی اگر 50,000 روپے مہینے کی آمدنی تھی اور 50,000 ہی خرچہ تھا، تو لاک ڈاؤن ہوا تو ان کے پاس شاید 1,00,000 1.5 لاکھ پڑے ہوں، تو وہ ختم ہو گئے، اب پریشان ہو گئے۔ اب جیسے لاک ڈاؤن کھلنا شروع ہوا ہے تو کاروبار نہیں ہے تو پتہ نہیں اب کب تک رہے گا، دوبارہ لگ جائے لاک ڈاؤن، اللہ نہ کرے دوبارہ کوئی مصیبت آ جائے، تو پیسے کمانے کا شوق اگر آپ کو رہا ہوگا تو اتنا آپ کے پاس ضرور ہوگا کہ آپ ایسی مشکل صورتحال میں خود زیادہ مشکل میں نہیں آئیں گے۔ کچھ لوگ جو ہے وہ اس معاملے میں قرض کی سچویشن کا بھی شکار ہوتے ہیں، یعنی اگر شوق زیادہ نہیں رکھا تو پھر اپنی لیمیٹیشنز میں رہے، گھر کو بھی ٹائم دیا، اور فرض نمازیں، فرض باقی عبادات کو بھی ٹائم دیا، کچھ دین کی طرف بھی راغب تھے، کچھ کھیل کود کی طرف بھی راغب تھے، کچھ دوستیوں کی طرف بھی راغب تھے، ایک ملا جلا سا ایک ایوریج آپ نے اپنا لائف اسٹائل رکھا تھا، اور اس میں ایسا ہوا کہ کوئی گھر میں بیمار ہو گیا تو آپریشن کی ضرورت پڑ گئی، کوئی اور چیز ہو گئی تو اس میں قرض لینا پڑا، اب وہ قرض کی واپسی مشکل ہو جاتی ہے۔ تو کوشش کرنی چاہیے کہ قرض نہ لینا پڑے، قرض بہت ہی زیادہ ایک بلائی ہے سمجھ لیں، اور پھر جو قرض دیتا ہے یا جس سے قرض لیا جاتا ہے وہ آپ کو رسوا بہت کرتا ہے، وہ آپ کو تنگ بہت کرتا ہے، وہ آپ کو ذلیل بہت کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ مقروض نہ ہو۔ ہاں، ایک سچویشن یہ ہوتی ہے کہ آپ کاروبار کر رہے ہیں اور لین دین آپ کا لوگوں کے ساتھ چل رہا ہے، اور کسی نے آپ کے پیسے رکھ لیے، دبا لیے، کھا لیے، اور اس کی وجہ سے آپ بھی پریشان ہو گئے۔ جب آپ پریشان ہو گئے تو جن سے آپ نے قرض لیا تھا آپ نے ان کو پریشان کر دیا، تو ایسی صورت میں یقیناً آپ بہت برے تو نہیں ہیں، لیکن ذمہ داری تو بہرحال آ گئی۔ اب جس سے لینے ہیں اس کے ساتھ بھی الجھ رہے ہیں، جس کو دینے ہیں اس کے ساتھ بھی الجھ رہے ہیں۔ تو اس سچویشن سے بچنے کے لیے میانہ روی اختیار کریں، کم از کم اتنا شوق ضرور ہونا چاہیے کہ اس طرح کے حالات میں ہم
अपने आप को संभाल सकें। बाज औकात लोग छोटी उम्र में बहुत ज्यादा पैसा देख लेते हैं, तो उनको फिर जो है वो उनका लाइफस्टाइल तब्दील होता है, और छोटी उम्र में जो पैसा आता है इसके बारे में बुजुर्ग ये कहते हैं कि ये बाज औकात बहुत ही मतलब नेमत इसको कह ही नहीं सकते, वो ये कभी कभी आजमाइश हो जाती है, क्योंकि जवानी में पैसा आने के बाद बंदे के रवैये में तब्दीली आती है, लाइफ स्टाइल की वजह से वो अतराफ के लोगों को हकीर समझने लगता है, अच्छे लाइफ स्टाइल की वजह से उसकी आउटिंग और होटलिंग ज्यादा होती है, वो लोगों पे खर्च करना शुरू कर देता है, और फिर उसमें एक तकब्बुर भी आ जाता है, इसमें एक गुरूर भी आ जाता है, फिर माशरती बुराइयां भी घेरे रखती हैं, शैतान भी सर पे होता है, तो वो जुआ, शराब और दीगर फाहिशी, ओरियानियत और इस तरह की बुराइयों का शिकार हो जाता है। तो जवानी में आने वाला पैसा बहुत ज्यादा इम्तिहान और आजमाइश का बायस होता है, इसलिए अल्लाह ताला जो है वो पैसा जरूर दे जवानी में, लेकिन आजमाइश और इम्तिहान से बचाए। गुफ्तगू को जारी रखेंगे, मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद। फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं न्यूज वन से बरह रास्त बरकत रमजान ट्रांसमिशन के साथ। आओ बात करें, हमारा सेगमेंट है पैसे कमाने का शौक। इस मौजू पे हम गुफ्तगू कर रहे हैं और सारे गोशों पर हम गुफ्तगू करने की कोशिश कर रहे हैं। एक चीज इसमें रह गई है, वो है बच्चों की ख्वाहिशें। यानी बंदा अगर ना चाहे, यानी उसको शौक ना भी हो पैसे कमाने का, फिर भी बच्चों की ख्वाहिशात जो हैं वो इसके शौक को उभारती हैं। यानी आप इसको यूं समझ लें कि चूंकि हमारे यहाँ बच्चे इंटरनेट के जरिए पूरी दुनिया से कांटेक्ट में रहते हैं और सोशल मीडिया के जरिए अपने दोस्तों से कांटेक्ट में रहते हैं, फिजिकली अब रेस्टोरेंट्स में जाना और तकरीबात अटेंड करना इसका रुझान बढ़ गया है। पहले तो एक वक्त था, आज से 30-35 साल पहले, बल्कि 20-25 साल पहले तक भी, कि बच्चे बाहर निकलते थे तो माँ बाप के साथ निकलते थे। अब माँ बाप के बगैर भी उनकी एक आउटिंग होती है। तो इस सारी सूरत हाल की वजह से बच्चों को अब ये पता चल गया है कि कौन सा नया फैशन या कौन सी नई फैशन आ गई है, कौन से नए कपड़े आ रहे हैं, कौन से नई जो है वो नए जूते आ रहे हैं, कौन सी नई कंपनी आ रही है, कौन सी नई प्रोडक्ट आ रही है, कौन सा नया मोबाइल आ रहा है। जब ये सारी चीजें पता चल जाती है तो बच्चे फिर जिद करते हैं कि हमें वही चाहिए, और देखा देखी भी होता है, चूंकि बाहर दूसरों बच्चों को देख रहे होते हैं, अपनी फील्ड के दोस्तों को देख रहे होते हैं, कॉलेज यूनिवर्सिटी में अपने दोस्तों को देख रहे होते हैं, तो उनकी ये जिद होती है कि हमें वैसा ही सब कुछ चाहिए जैसे उनके पास है। जब बच्चे इस तरह की जिद करते हैं तो वालिद पर प्रेशर पड़ता है। अब पैसे कमाने का शौक नहीं भी है तो फिर उसे या तो पैसे जायज तरीके से कमाने होंगे या नाजायज तरीके से कमाने होंगे, पैसे कमाने पड़ते हैं। तो इसीलिए कहा गया कि बच्चों की तरबियत अगर हम इस तरह से करें कि वो माँ बाप की लिमिटेशंस को समझते हों, उनकी हुदूद को समझते हों, उनकी हुदूद को जानते हों, ज्यादा इसरार ना करते हों। लेकिन चूंकि आजकल ऐसा 80% तो मुमकिन नहीं है, इसीलिए वालिद पर प्रेशर पड़ता है और वालिद फिर जो है वो पैसे कमाने की कोशिश में हलाल और हराम सारे जरा इस्तेमाल करता है। इसमें एक गलती भी हो जाती है, और वो गलती ये होती है कि फिर करप्शन के जरिए कमाना, इलीगल एक्टिविटीज के जरिए कमाना, या कोई ऐसे काम करना कि जिनके जरिए बाद में कोई कानूनी मुश्किल आ सकती है, वो सारे एलिमेंट शामिल हो जाते हैं। और फिर ये होता है कि बच्चे तो अपनी आसाइशें ले लेते हैं, वो तो अपने लुत्फ को इख्तियार कर लेते हैं, अपने मजे जिसको कहते हैं मजे ले लेते हैं और अपनी ख्वाहिशात की तकमील कर लेते हैं, अपने जो है तस्कीन के सारे सामान हासिल कर लेते हैं। लेकिन मुश्किल आती है उस बाप पर जो बच्चों की खुशी की खातिर ये सारे काम करता है। और एक वक्त फिर ऐसा आता है कि यही बच्चे उसके खिलाफ भी हो जाते हैं किसी भी बात पर। जब खिलाफ हो जाते हैं तो फिर बंदा सोचता है कि जिनके लिए सब कुछ किया वही खिलाफ हो गए, और जिन जराए से ये किया उसकी तकलीफ भी बर्दाश्त की, तो फायदा क्या हुआ। फिर वो उसको देखता है कि जिसने हलाल तरीके से अपनी हुदूद में रह के कम खर्चे और कम आमदनी में अपना घर चलाया और पुरसुकून जिंदगी गुजार रहा है, फिर उसे लगता है कि वो मुझसे ज्यादा बेहतर था। तो ये सारी चीजें बंदे की प्लानिंग के ऊपर है, मनसूबाबंदी के ऊपर है। आपने एक ऐसा मुतवज़्ज़न
اور اعتدال سے بھرپور ایک بیلنس نظام بنانا ہے، بیلنس پلاننگ کرنی ہے اپنی زندگی کی، کہ آپ پیسے کمائیں بھی، اس میں زیادہ فضول خرچی بھی نہ ہو، پیسے کمانے میں رزق حلال ہو، اللیگل طریقوں سے نہ کمائے گئے ہوں، حرام کاموں کے ذریعے نہ کمائے گئے ہوں، حرام ذرائع سے نہ کمائے گئے ہوں، اور بچوں کی خواہشات کے لیے بچوں کو بھی ٹرین کریں کہ اس لمٹ میں رہ کے ہم کر سکتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ اس میں برکت دے دیتا ہے، تو پھر آپ ساری خواہشات پوری کریں۔ آپ بیسک چیزیں کیا کریں جو بچے چاہتے ہیں، یقیناً کرنی بھی چاہیے، لیکن جب آپ زیادہ خواہشات جو ہے وہ بچوں کی ماننا شروع کر دیتے ہیں تو تکلیف ہوتی ہے۔ کالر ہمارے ساتھ ہیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام شبیر بھائی، محمد جاوید بدایوں نیاز کر رہا ہوں۔ جی مزاج شریف، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ پاک کا بڑا شکر ہے۔ پرسوں بہت کوشش کی آپ سے بات کرنے کی، اچھا حضرت علامہ شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آپ نے جو علماء کرام کے تاثرات پیش کیے، جی سبحان اللہ، بہت شکریہ۔ کیا کہنا چاہیں گے بتائیں؟ حضرت پہلی بات تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ رات کو دعاؤں میں میرے والد محمد یوسف بدایوں صاحب کو بھی یاد رکھیے گا، جی ٹھیک ہے۔ اور اللہ پاک اور بچوں کی جہاں تک کمائی کا تعلق ہے بھائی، جب بچوں کو اگر ہم دین کے قریب رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ حرام کی طرف جائیں گے ہی نہیں۔ لیکن آج کل کے بچے بدایونی صاحب بہت زیادہ پریشر ڈالتے ہیں، پھر والد کو جو ہے کمانے کے دیگر ذرائع استعمال کرنے پڑتے ہیں۔ ابھی ہماری تربیت کے اوپر بھی ہے، اور ہم تربیت اچھی کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ کہیں گے ہی نہیں کسی چیز کا، وہ اپنے والد کو دیکھیں گے کہ میرے والد کی کتنی استعداد ہے کہ وہ کتنا کما سکتے ہیں اور کتنا ہماری ضروریات کو پوری کر سکتے ہیں۔ ویسے اس طرح ہوتا تو ہے، آج کل بہت زیادہ مشکل صورتحال ہے، اگر پیسے کمانے کا شوق نہ ہو بدایونی صاحب تو پھر مشکل آ جاتی ہے، جیسے اب اس وقت اچانک ایک مشکل گلے پڑ گئی ہے۔ جی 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 بالکل بالکل، یہ اور حضرت آپ خیریت سے؟ ہمارے گھر میں سب خیریت ہے؟ اللہ کا شکر، سب ٹھیک ہے۔ آپ اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں اور سب سے کہیں مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آپ کی کال کرنے کا بہت بہت شکریہ۔ اچھا جی، تو متوازن آپ نے جو ہے وہ ایک پلاننگ گھر میں بنانی ہے۔ ایک دوسرا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات بندے کی آمدنی اتنی نہیں ہوتی لیکن وہ شوق زیادہ کر رہا ہوتا ہے، یعنی مثال کے طور پر آمدنی 1 لاکھ کی ہے لیکن اسٹائل اس کے 10 لاکھ والے ہیں۔ وہ کیا کرتا ہے کہ 10,000 روپے کرائے کے گھر میں رہ سکتا ہے لیکن وہ رہتا ہے 2.5 لاکھ روپے کے بنگلے میں۔ اب آمدنی تو 1 لاکھ ہے، 1.5 لاکھ یہ مائنس ہو گئے۔ پھر اس نے بینک سے گاڑی لی ہوئی ہے مہینے کے 10,000 روپے پہ، حالانکہ وہ گاڑی نہیں لے سکتا، موٹر سائیکل سے زیادہ آگے نہیں جا سکتا، لیکن گاڑی لی ہوئی ہے کیونکہ دکھانا ہے۔ پھر اس نے جو ہے نا وہ کھانا پینا اور اپنے کپڑے وغیرہ سب کریڈٹ کارڈ کے ذریعے، اور مطلب ایک ایسا اسٹرکچر بنایا ہے کہ ہر مہینے 2-4 لاکھ وہ مائنس ہوتا ہے، پھر ادھر ادھر سے کر کے پھر پورا کرتا ہے اس طرح سے۔ تو وہ جو لائف اسٹائل اس نے بنایا ہے وہ کسی کو دکھانے کے لیے بنایا ہے، اور دکھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ میرا یہ لائف اسٹائل دیکھ کر مجھ سے لوگ جو ہے وہ کچھ ایسا کام کر لیں کہ مجھ پہ بھروسہ کریں اور مجھے پیسے دیتے رہیں۔ جب مجھے پیسے دیتے رہیں تو میں انہی پیسوں سے کچھ نہ کچھ اخراجات کرتا رہوں، پھر نئے مرغے پھنسا لوں۔ تو یہ بھی ہوتا ہے، اور آپ نے اور میں نے یہ دیکھنا ہے کہ کہیں ہم اپنی حلال کی کمائی ایسے لوگوں کو تو نہیں دے رہے۔ آپ دیکھیں پچھلے دنوں کتنے اسکینڈلز ہوئے، ہاؤسنگ کے اسکینڈلز ہوئے، جو ہمارے اداروں نے ماشاءاللہ ان لوگوں کو پکڑا بھی اور لوگوں کی رقم ریکور کرا کے بھی دی۔ کہ یہ ہاؤسنگ کے جو اسکینڈلز ہوتے ہیں یا دوسری مداربہ کمپنیوں کے اسکینڈلز ہوتے ہیں یا دیگر انویسٹمنٹ کمپنیوں کے اسکینڈلز ہوتے ہیں، یہ یہی ہوتے ہیں کہ لوگ چاہتے ہیں کہ لوگ ہم پہ بھروسہ کریں، ایک کمپنی بناتے ہیں، اس کا رکھ رکھاؤ رکھتے ہیں، اس کو بہت بڑا آفس ہوتا ہے، گاڑیاں ہوتی ہیں، اسٹاف ہوتا ہے، اندر سب کچھ کھوکھلا ہوتا ہے۔ تو مختصراً لبے لباب یہی ہے، پیسے کمانے میں کوئی پرابلم نہیں ہے، کاروبار کرنا چاہیے، دین بھی نہیں روکتا، حلال رزق ہو لیکن اپنی چادر میں رہیں اور زیادہ اسراف نہ کریں، فضول خرچی نہ کریں، بخل یعنی کنجوسی بھی نہ کریں، بچوں کو ٹرین کریں، گھر کے اخراجات درمیانے سے رکھیں تو سب کچھ ٹھیک ہوگا۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد۔